अहबाब ग्रामी, अब मैं मुशायरे की कार्रवाई को आगे बढ़ाता हूँ। आप ही की धरती से ताल्लुक़, बहुत खूबसूरत इंसान, बहुत खूबसूरत शक्ल पाई, इसी धरती से ताल्लुक़ है, इसी धरती का बेटा है, भेरा से ताल्लुक़ है और अपने बेटे को बहुत अरसे बाद आप सुनेंगे। उसने अपनी इल्मी और अदबी खिदमात बेपनाह दी हैं। लाहौर में एक शम्मा रोशन कर रखी है जिसके गिर्द परवानों का एक जमघट्टा हर वक्त मौजूद रहता है। इंतहाई शानदार शख्सियत के मालिक जनाबे तौकीर शरीफी से गुजारिश है कि तशरीफ लाएं। आपकी मोहब्बतों से आपकी तालियां नहीं रुकनी चाहिए जब तक वो नशिस्त पर तशरीफ फरमा नहीं होते। क्या ही खूबसूरत इंसान, क्या ही खूबसूरत शायर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वो नहीं आंदे सीटां दे विच बैठ के इतना काम है कि वो उठणगे तो डिस्टर्बेंस हो जाएगी। साहिब सदारत की इजाज़त से बिस्मिल्लाह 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 पढ़िए। अलफ उर्दू का बहुत शुक्रिया, डॉक्टर वकार ख़ान साहब की बहुत मोहब्बत, अब्बास ताबिश साहब, इश्काबाद, इन सब का शुक्रिया और सबसे बढ़कर सरगोदा आपका शुक्रिया। भरपूर तालियां। अपने लिए तालियां बजाते हुए भी कंजूसी करते हैं आप। जीते रहें, शादमान रहें। मिला है रिज़्क़ मोहब्बत जो बेबहा मुझको, आहा, मिला है रिज़्क़ मोहब्बत जो बेबहा मुझको, हसूले इश्क पे बख्शी गई वफा मुझको। क्या कहने, हसूले इश्क पे बख्शी गई वफा मुझको। और मैं अपने आप को हर एक में बांट देता हूँ। सुभान अल्लाह। मैं अपने आप को हर एक में बांट देता हूँ। मिली है राहत ईसार की दुआ मुझको। सुभान अल्लाह भाई, वाह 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 वाह। मिली है राहत ईसार की दुआ मुझको। क्या कहने सर। और मेरी जबीं पे समाजत की जो निशानी है, मेरी जबीं पे समाजत की जो निशानी है, इसी को मान ले और बख्श दे खुदा मुझको। इसी को मान ले और बख्श दे खुदा मुझको। क्या कहने। मेरी जबीं पे समाजत की जो निशानी है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इसी को मान ले और बख्श दे खुदा मुझको। एक और गजल से कुछ अशार पेश करता हूं। हलचल मचाई याद ने सीने पे दम किया। वाह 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 वाह। हलचल मचाई याद ने सीने पे दम किया और उसके बाद तुमसे बिछड़ने का गम किया। और उसके बाद तुमसे बिछड़ने का गम किया। और पलकों पे कारे हिजर के तारे चमक उठे, पलकों पे कारे हिजर के तारे चमक उठे। और शब भर रुखे गुलाब को शबनम ने नम किया। बहुत अच्छे, वाह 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 वाह। शब भर रुखे गुलाब को शबनम ने नम किया। और उस खूब तर ने अपनी ज़ियाफत के शौक में, उस खूब तर ने अपनी ज़ियाफत के शौक में एक मैकदे को अपनी निगाहों में जम किया। भाई क्या कहने हैं, वाह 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 वाह। उस खूबतर ने अपनी ज़ियाफत के शौक में, क्या कहने, वाह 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 वाह। एक मैकदे को अपनी निगाहों में जम किया। बहुत अच्छे, वाह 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 वाह। और उस बेसदा से दिल की सदा तेज हो गई, उस बेसदा से दिल की सदा तेज हो गई। वाह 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 वाह। पाजेबे नीम जाने जो धीरे से छम किया। क्या कहने। पाजेब नीम जाने जो धीरे से छम किया। और रिक्कत सी क्यों जमी है तो खातब के गोश में, रिक्कत सी क्यों जमी है तो खातब के गोश में। मैंने तो अपने सोच को पहले से कम किया। हाय
میں نے تو اپنے سوز کو پہلے سے کم کیا. کچھ اور شعر دیکھیے کہ یہ نوجوان دوستوں کے لیے کہ یوں اشک میری آنکھ نے وارے ہی نہیں تھے. ہاں ہاں کیا خوبصورت. یوں اشک میری آنکھ نے وارے ہی نہیں تھے, اس ہاتھ میں رخصت کے اشارے ہی نہیں تھے. واہ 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 واہ. اس ہاتھ میں رخصت کے اشارے ہی نہیں تھے. اور کشتی میں رہے دیر تلک پار نہ اترے, کشتی میں رہے دیر تلک پار نہ اترے, اس حرص زمانے کے کنارے ہی نہیں تھے. واہ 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 واہ. اس حرص زمانے کے کنارے ہی نہیں تھے. اور یہ شعر دیکھیے گا کہ میں کیسے سمجھتا کہ بچھڑنے کا سمے ہے, میں کیسے سمجھتا کہ بچھڑنے کا سمے ہے, اس نے تو ابھی بال سنوارے ہی نہیں تھے, اس نے تو ابھی بال سنوارے ہی نہیں تھے. اور شامل تھا میرا ذکر بھی اس شاخ میں لیکن, شامل تھا میرا ذکر بھی اس شاخ میں لیکن, کچھ نام مقدر نے پکارے ہی نہیں تھے, کچھ نام مقدر میں پکارے ہی نہیں تھے. اور نظریں میری منظر سے اجھلتی رہیں, نظریں میری منظر سے الجھتی رہیں توقیر, نظریں میری منظر سے الجھتی رہیں توقیر. تصویر نے کچھ رنگ ابھارے ہی نہیں تھے. کچھ دو چار شعر اور دیکھیے کہ عطا کیجیے عطا کیجیے. نامی آتی بھیڑ میں یہ کشت ویرانی الگ, ہائے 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 ہائے. نامی آتی بھیڑ میں یہ کشت ویرانی الگ, ایک فقیری میں پڑا ہے تخت سلطانی الگ, ایک فقیری میں پڑا ہے تخت سلطانی الگ. اور ہم کو دونوں ہی برابر ہجر نے تقسیم کی, ہم کو دونوں ہی برابر ہجر نے تقسیم کی. آنکھ کی وحشت الگ, باہوں کی ویرانی الگ. کیا شعر ہے, آنکھ شعر ہے. واہ واہ واہ. آنکھ کی وحشت الگ, باہوں کی ویرانی الگ. اور شعر دیکھیے گا کہ آپ کرنا چاہتے ہیں گر محبت کی پرکھ, آپ کرنا چاہتے ہیں گر محبت کی پرکھ, کیجئے اشواگروں کی آنکھ سے پانی الگ. سبحان اللہ. کیجئے اشواگروں کی آنکھ سے پانی الگ. اور اس کو آتے ہیں کرینے رکھ رکھاؤ کے سبھی, واہ واہ واہ. اس کو آتے ہیں کرینے رکھ رکھاؤ کے سبھی, باندھ رکھی ہے ندامت سے پشیمانی الگ. کیا کہنے ہیں. واہ واہ. باندھ رکھی ہے ندامت سے پشیمانی الگ. اور عباس بھائی یہ شعر دیکھیے گا کہ اس نے پھر سے شام کو ملنے کا وعدہ کر لیا, واہ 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 واہ. اس نے پھر سے شام کو ملنے کا وعدہ کر لیا. واہ واہ واہ. سو پریشانی الگ ہے اور آسانی الگ. واہ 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 واہ. سو پریشانی الگ ہے سبحان اللہ اور آسانی الگ الگ. پھر آخری تین شعر کے ہجر کی لہروں میں طغیانی کا ڈر رکھا گیا, ہجر کی لہروں میں طغیانی کا ڈر رکھا گیا, عشق کو غم کے بھنور سے باخبر رکھا گیا. اور غم کو بہنے کے لیے درکار تھا ایک راستہ, واہ واہ واہ. غم کو بہنے کے لیے درکار تھا ایک راستہ, یوں جگر سے آنکھ تک مقیاس در رکھا گیا. سبحان اللہ. اور یوں جگر سے آنکھ تک مقیاس در رکھا گیا. کیا کہنے. ہم فقیروں کی محبت کا یہی اعجاز ہے, واہ واہ. ہم فقیروں کی محبت کا یہی اعجاز ہے, یک نگاہی میں دعاؤں کا اثر رکھا گیا. واہ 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 واہ. یک نگاہی میں دعاؤں کا اثر رکھا گیا. اور خان وادے کو بہت احساس تھا تعظیم کا, خان وادے کو بہت احساس تھا تعظیم کا, نام بھی توقیر احمد سوچ کر رکھا گیا. بھائی واہ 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 واہ. کیا کہنے ہیں سر, کیا کہنے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا کہنے ہیں بھائی, کیا کہنے ہیں.